اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین حضرات السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ مغفرتہ پروگرام احکام شریعت اور حج سے متعلقہ مسائل کے ساتھ ایک دفعہ پھر حاضری کا شرف حاصل ہے پچھلے پروگرام میں ہم یہاں تک پہنچے تھے کہ جو مرد حضرات حج پہ جانے کا قصد و ارادہ رکھتے ہیں تو بہتر ہے کہ یہ اپنے یہاں جانے سے پہلے ہی حلق کروا لیں یعنی ٹنڈ جس کو کہتے ہیں گنجا ہو جائیں اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ چونکہ سر کے بال حالت احرام میں جھڑنے کی بنا پر کفارہ لازم ہو جاتا ہے کہ اگر ایک دو یا تین تک بال گرے تو ایک مٹھی کھجور یا جو صدقہ کرنا واجب ہوتا ہے اور اگر تین سے زیادہ بال گرے تو پھر ایک پورے صدقہ فطر کی مقدار صدقہ کرنی ہوتی ہے تو اس کفاروں سے بچنے کے لیے یا اس جرم سے جو خیر اپنے قدرت و اختیار میں تو نہیں ہوتا لیکن بہرحال ہوتا ہے اس سے بچنے کے لیے بہت بہتر ہے کہ یہیں سے حلق کروا کر جائیں اب جیسے ہم نے پچھلے پروگرام میں مزید یہ عرض کیا تھا کہ جن کی فلائٹ مدینہ منورہ کی ہے وہ یہاں سے احرام نہ پہنے بلکہ مدینہ منورہ پہنچنے کے بعد جب وہاں سے مکہ المکرمہ کی طرف جائیں گے تو درمیان میں ایک مقام آتا ہے ذو الحلیفہ وہاں پر جس کو ابیار علی بھی کہتے ہیں باقاعدہ بسیں رکتی ہیں وہاں پر آپ نہا دھو کر اور پھر اہتمام سے احرام باندھ کے روانہ ہوں لیکن جن کی فلائٹ یہاں سے جدہ جائے گی وہ یقینی سی بات ہے یہیں سے احرام پہنیں گے اور یہ بھی ہم تلقین عرض کر چکے ہیں کہ آپ ایئرپورٹ پر پہنچنے کے باوجود احرام کی نیت ابھی نہیں کریں چادر احرام کی پہن لے ایک الگ بات ہے احرام کے نوافل وغیرہ آپ پڑھ لیں لیکن آپ نیت کریں گے جہاز میں بیٹھنے کے بعد اور اس کی وجہ آپ کو بتائی تھی کہ اگر آپ نے ایئرپورٹ پہ احرام کی نیت کر لی اور لوگوں نے آپ سے مصافحہ کیا اور ہاتھ پہ خوشبو وغیرہ لگ گئی تو پھر آپ پر دم بھی لازم ہو سکتا ہے ایک بات یاد رکھیں کہ یہ جو آپ نے دیکھا ہوگا حالت احرام میں حاجی سیدھا کندھا کھلا رکھتے ہیں اور بغل کے نیچے سے ایک پلو نکال کے اس کو الٹی طرف ڈال لیتے ہیں اس کو شرعی اصطلاح میں ادتباع کہتے ہیں ادتباع یہ صرف اس وقت سنت کریمہ ہے جب آپ طواف شروع کریں گے لہذا طواف سے پہلے کندھا کھلا رکھنا یہ کوئی سنت کریمہ نہیں ہے دونوں کندھے ڈھکے ہونے چاہیے لہٰذا اب ایئرپورٹ پہ پہنچے ابھی آپ نے احرام کی نیت نہیں کی تو ابھی اتتباع کی ضرورت بھی کیا ہے وہ تو طواف کے وقت ہوگی لیکن بعض حاجی حضرات ایسے ہوتے ہیں جو سمجھتے ہیں کہ شاید احرام پہننے کا طریقہ ہی یہ ہے کہ سیدھا کندھا کھلا رکھو تو وہ گھر سے ہی سیدھا کندھا کھلا رکھتے ہیں اور اسی طرح پھر وہ نماز بھی پڑھتے ہیں یعنی جو نوافل وغیرہ ہیں یا فرائض اگر ٹائم آ گیا تو فرض بھی ادا کر رہے ہیں یاد رکھیں کہ اس طرح کندھا کھلا رکھ کر اگر آپ نماز پڑھیں گے تو یہ مکروہ ہوگی کیونکہ کندھا کھلا رکھ کے نماز پڑھنا یہ خلاف سنت ہے مکروہ ہے بلکہ بعضوں نے اس کو مکروہ تحریمی قرار دیا ہے کہ گناہگار بھی ہوں گے اس لیے کندھے ڈھک کر آپ نماز پڑھیں گے دوسرا یہ کہ چونکہ ابھی آپ نے احرام کی نیت نہیں کی ہے تو سر ڈھک کر ہی جیسے حسب سابق سر ڈھک کے نماز پڑھتے ہیں اسی ادب کے ساتھ آپ کو نماز پڑھنی چاہیے بہرحال اب آپ جہاز میں بیٹھ گئے جہاز میں بیٹھنے کے بعد جب جہاز اڑ جائے فضا میں اچھی طرح بلند ہو جائے بالکل آپ مطمئن ہو جائیں اس کے بعد پھر احرام کی نیت کر لیں جیسے کہ بارہا آپ کو بتایا کہ نیت کسی بھی کام کے کرنے کا پختہ ارادہ ہوتا ہے تو آپ دل میں پختہ ارادہ کر لیں کہ میں عمرے کی نیت کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں تو بس آپ عمرے حالت احرام میں داخل ہو گئے لیکن بعض کتابوں میں جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ نیت کے الفاظ نیت کو الفاظ میں ذکر کر دیا گیا ہوتا ہے اگر وہ آپ کتاب سے دیکھ کے پڑھنا چاہیں تو بمع ترجمہ اس کو پڑھ لیں یہ بھی بہتر ہے لیکن دل میں بہرحال نیت حاضر ہونا ضروری ہوتا ہے اور یہ ہم پہلے آپ کو بتا چکے ہیں کہ آپ کو حج کا انتخاب پہلے کرنا ہوگا اگر آپ حج تمتع کر رہے ہیں تو صرف آپ ابھی عمرے کی نیت کریں گے اور مکہ المکرمہ پہنچ کے عمرہ ادا کرنے کے بعد پھر 8 ذوالحجہ کو حج کا احرام دوبارہ پہنیں گے اس پہ پھر حج کی نیت کریں گے لیکن اگر آپ کا ارادہ حج قران کا ہے تو پھر آپ کو حج اور عمرے دونوں کی ایک ساتھ نیت کرنی ہوگی ابھی سے آپ کو نیت کرنی ہوگی اور پھر آپ مطلب یعنی جہاز میں جیسے آپ بیٹھ جائیں تو دونوں کی ایک ساتھ نیت کریں تو یہ اب آپ کے اوپر ہے کہ آپ کس حج کا انتخاب کرتے ہیں بہرحال جیسے ہی آپ نے نیت کی اس کے بعد ایک بار تلبیہ پڑھنا واجب ہوتا ہے یعنی لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک یہ پوری تلبیہ کہلاتی ہے ایک بار پڑھنا واجب اور تین بار پڑھنا مستحب ہوتا ہے
مرد حضرات بلند آواز سے پڑھیں گے اور بہنیں صرف اتنی آواز سے کہ اپنے کان اپنے کانوں تک مطلب اپنی آواز اپنے کانوں تک پہنچ جائے. اور حالت احرام میں تلبیہ پڑھتے رہنا بہت ہی افضل ہوتا ہے, اونچائی پہ چڑھ رہے ہوں, کہیں ڈھلان سے اتر رہے ہوں اور دیگر معاملات میں یہ آپ پڑھتے رہیں. تلبیہ کہنا اس وقت موقوف کریں گے جب آپ جا کے طواف کریں گے, اس وقت پھر تلبیہ کہنا چھوڑ دیتے ہیں, اس سے پہلے پہلے آپ کو تلبیہ پڑھتے رہیں. اب آپ نے احرام کی نیت کر لی, آپ جدہ پہنچے. جدہ جب آپ پہنچتے ہیں تو یاد رکھیں کہ حج اصل میں صحیح بات یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑا امتحان ہے, ایک آزمائش ہے. بعض ہمارے بھائی اور بہن حج میں کی راہ میں آنے والی تکالیف پر صبر نہیں کر پاتے اور اس طرح اپنا بہت زیادہ ثواب ضائع کر دیتے ہیں. لڑائی جھگڑا فساد گالی گلوچ جھوٹ تک بول دیتے ہیں اور الٹی سیدھی حرکتیں ہوتی ہیں, یہ بالکل غلط حرکات ہیں. حتی الامکان صبر اور تحمل کا دامن تھامنا چاہیے. جہاں سفر کے ظاہری سامان کا اہتمام ہو وہیں اپنے باطنی سامان اور آداب کا لحاظ رکھنا بھی بہت ہی ضروری ہوتا ہے. اس پہ تھوڑا سا کلام کریں گے. آج کے پہلے سائل منتظر نے دیکھے ہم سے کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام مفتی صاحب. میرا پہلا سوال یہ ہے کہ کسی گاڑی میں اگر چوری کے کچھ پارٹس لگے ہوئے ہوں تو کیا وہ گاڑی خریدنا جائز ہوگا؟ کس طرح پتا چلا کہ چوری کے ہیں؟ مطلب جیسے کوئی جاننے والے ہیں بتا دیا انہوں نے. ٹھیک ہے. دوسرا سوال یہ ہے کہ اگر کوئی ٹیکسی ڈرائیور جاننے والا ہو اور اس میں مطلب سفر کرتے ہوئے پہلے سے کرایہ طے نہ کیا جائے بلکہ بعد میں اتنا ہی دے دیا جائے جتنا کہ عام طور پہ بنتا ہے تو کیا یہ اجارہ درست ہوگا؟ ٹھیک ہے. تیسرا سوال یہ ہے کہ اگر کسی کو یہ یقین ہو کہ وہ اگر گھر میں کوئی بھی الیکٹرانک آئٹم لائے گا تو گھر والے ضرور ہی اس کا مس یوز کریں گے, تب بھی وہ شخص وہ گھر میں لے آیا آئٹم اور اس کا اپنا ارادہ گناہ کا نہ ہو تو کیا تب بھی وہ گناہ گار ہوگا؟ ٹھیک ہے. چوتھا سوال یہ ہے کہ اپنا گھر بنانے کے بارے میں شریعت میں کیا حکم ہے, یعنی یہ فکر کرنا کہ ہمارے بعد ہمارے بچوں کا کیا ہوگا, اس چیز کو شریعت نے کس درجے میں رکھا ہے؟ ٹھیک ہے, بس شکریہ. السلام علیکم. میں عرض کرتا ہوں انشاءاللہ. ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. جی بھائی. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. میں خواجہ اسد عرض کر رہا ہوں لورلائی بلوچستان سے. جی بھائی ارشاد فرمائیے. مولوی صاحب ایسا ہے کہ میں یہاں لورلائی میں میرا پیٹرول پمپ ہے. اچھا. تو ایسا ہے کہ وہاں پہ والد صاحب نے کافی عرصہ پہلے ایک مسجد نما تھڑا سا بنایا تھا, اس کو چھوٹی سی باؤنڈری دے دی تھی تو تقریباً کوئی 1.5 سے 2 فٹ کی. اچھا. تو ایسا تھا کہ وہ باؤنڈری جو ہے وہ بالکل روڈ سے بالکل اندر کی سائڈ پر تھی, آتی جاتی گاڑیاں اس کو مارتی رہتی ہیں تو اس کی دیواریں اکثر وہ ٹوٹ جاتی ہیں تو وہ کارنر اس کے شہید ہوتے رہتے ہیں. تو مسجد کے نام پر تو اسے مختص نہیں کیا تھا لیکن اب میں پمپ کو گرا کے نیو ویژن کر رہا ہوں تو اس کے لیے مسئلہ میرے ساتھ یہ ہے کہ میں اس کو ختم کر کے کسی اور طرف زبردست سی مسجد بنا کے پورے اس کے لوازمات کے ساتھ میں اس کو بنانا چاہتا ہوں. تو اب اس کے لیے ہمارا اسلام مذہب ہمارا کیا کہتا ہے, میں اس کے معاملے میں آپ کیا مجھے کہتے ہیں؟ ٹھیک ہے, میں انشاءاللہ عرض کرتا ہوں, آپ سنیے گا, بالکل بتاؤں گا. ایک مختصر سا بریک لیں گے, ہمیں یقین ہے آپ ہمارے ساتھ ہی رہیں گے. میرے ورد لب ہے نبی نریز عشق رسول ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک مزید کالر ساتھ ہیں, پہلے کال لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام. کیا حال ہے مفتی صاحب؟ بہت آپ کا یہ پروگرام دیکھتے ہیں بہت خوشی حاصل ہوتی ہے. بہت شکریہ, بہت شکریہ آپ کا. بہت کوشش کر رہے ہیں یہ جو آپ سوالات بتا رہے ہیں, شکریہ, بڑی مہربانی. میرا سوال یہ ہے کہ ہمارا علاقہ ہے پہاڑی علاقہ, ادھر ہم نے ایک مسجد بنائی تھی. اچھا. بہت عرصے پہلے. وہ ابھی جو ہے ادھر گاؤں ایک ایک گاؤں دور دور تک, یہ ہمارا علاقہ دیہاتی ہے پاکستان میں. جی جی. تو ابھی وہ جو مسجد ہے ادھر مال مویشی آتے جاتے ہیں, ہم تھوڑا سا ہٹ کے بناتے ہیں اپنے گھروں کے تھوڑا سا دور, یہ چیز کر سکتے ہیں یا وہی جگہ رہنا چاہیے؟ آپ اس کا تفصیلی جواب دے دیں, شکریہ. مطلب مسجد کے لیے آپ نے جگہ وقف کر دی تھی پہلے؟ ہاں, پہلے تو ایک بنایا تھا نا, چھوٹی مسجد ہے, ہم اس کو دوبارہ یہ گھروں سے تھوڑا دور ہٹ کے بنانا چاہتے ہیں, ادھر مال مویشی آتے ہیں اور گھروں کے قریب ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, میں سمجھ گیا انشاءاللہ. میں عرض کرتا ہوں, ایک مزید کال لیں گے. السلام علیکم.
جی بہن بھائی، مولوی صاحب میرا سوال یہ ہے کہ قرآن پاک میں جو سجدے آتے ہیں جی وہ 14 سجدے ہیں، جی تو جی وہ کیسے ادا کیے جائیں؟ ایک ہی وقت میں ادا کیے جائیں کہ جس وقت سجدہ آئے اسی ٹائم ادا کیا جائے؟ ٹھیک ہے، اور بس مہربانی. میں عرض کرتا ہوں، انشاءاللہ ایک مزید کال لیں گے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے مفتی صاحب آپ کا؟ جی بہن، اللہ کا بڑا کرم ہے، اللہ تعالیٰ آپ کے لمحے برکتیں عطا کرے. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے، برکت سے نوازے. ارشاد فرمائیے. میرے چار سوال ہیں. جی پہلا سوال ہے کہ رخصتی کے دوسرے دن ولیمہ کیا جاتا ہے، کیا چیز؟ دوسرے دن ولیمہ کرنے کا کیا حکم ہوگا؟ دوبارہ بولیے. دوبارہ رخصتی کے دوسرے دن ولیمہ کیا جاتا ہے، تیسرے دن ولیمہ کرنے کا کیا حکم ہوگا؟ ٹھیک ہے. فجر کا وقت شروع ہونے سے پہلے اذان دے دی جائے تو اس نماز کی جماعت کا کیا حکم ہوگا؟ ٹھیک ہے. ڈراموں میں کام کرنے والی خواتین بے پردہ آتی ہیں، جی ان کی روزی حلال ہے یا حرام ہے؟ جی اگر عورت نفاس کی حالت میں ہو تو اس عورت کے گھر حیض والی عورت جا سکتی ہے یا نہیں؟ کدھر؟ دوسری عورتیں؟ جی جی، دوسری عورتیں جو حیض والی ہیں وہ عورت نفاس والی عورت کے گھر جا سکتی ہیں کہ نہیں؟ ٹھیک ہے. وہ کہتی ہیں کہ یہ بچے پر برا اثر پڑتا ہے. اچھا، میں عرض کرتا ہوں انشاءاللہ. ایک مزید کالر ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جی بھائی جان. سر اپنا، میں نے پہلی قربانی دینی ہے. کیا ہو گیا؟ قربانی دینی پہلی میں نے. قربانی پہلے کر لی؟ نہیں، میں نے پہلی بار دینی کہ میں قربانی دینی ہے. اچھا اچھا، ٹھیک ہے. میں اپنے والدہ کے نام کی دینی چاہتا ہوں. اچھا، والدہ زندہ ہے؟ ہاں جی. والدہ آپ کی زندہ ہے؟ ہاں جی. ٹھیک ہے، میں بتاتا ہوں انشاءاللہ. میں عرض کرتا ہوں، ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم جی صاحب. وعلیکم السلام. کیا حال ہے؟ اللہ کا بڑا کرم. سر مجھے سوال ہے، میرا پہلا یہ ہے کہ عورت کو مطلب حائضہ عورت کو، میں آپ کی آواز نا بریک ہو رہی ہے، آپ تھوڑا کہیں اوپن ایریا میں آئیں. اچھا مطلب کسی عورت کو ایسا لگتا ہو کہ میں رات 3-4 بجے پاک ہو جاؤں گی، تو کیا اس پہ لازم ہے کہ رات 3-4 بجے اٹھ کر اس سے پہلے یا صبح اٹھ کر نماز پڑھے؟ اور ٹھیک ہے مطلب. جی ٹھیک ہے. دوسرا سوال میرا یہ، مطلب میں نے پچھلے پروگرام کہا لیکن اس کی وضاحت نہیں کر پائی میں، کہ اگر کوئی ایسا علاقہ ہے جہاں پر لوگ اپنی بیٹی کسی دوسرے ملک کے لڑکے سے، جو دوسرے ملک سے تعلق ہوتا ہو، اس لڑکے سے اس کی شادی کرنا مطلب اپنے لیے ایسے شرم سمجھتے ہو، تو چونکہ مجھے لڑکے سے رہے میں آپ کی آواز اتنی خراب آ رہی ہے کہ وہ سمجھ میں نہیں آ رہی، تو پھر مسئلہ میں کیسے بتاؤں گا، بتائیے. بہت معذرت چاہتا ہوں. ایک سوال آپ کو سمجھ میں آ گیا. ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. ہلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا سوال یہ ہے کہ میرے والد کی ڈیتھ کے بعد ان کا ایک گھر ہے چھوٹا نا، جی تو والدہ نے جو ہے وہ گھر، ایک ہی بھائی ہے میرا اور 4 بہنیں، تو والدہ نے وہ گھر اپنے بیٹے کے نام یعنی کہ میرے بھائی کے نام کر دیا ہے. اچھا، تو مطلب میرا سوال یہ کہ مطلب والدہ پہ یا والد پہ کوئی گناہ تو نہیں ہوگا مطلب بیٹیوں کو اگر نہیں دے تو؟ ٹھیک ہے بہن، میں بتاتا ہوں، بالکل بتاتا ہوں انشاءاللہ. جوابات کی طرف آتے ہیں. بہن نے ارشاد فرمایا کہ اگر کسی نے، کوئی مکینک جاننے والا ہے، ہم اس سے گاڑی خریدنے لگے، اس نے بتایا کہ اس میں کچھ پارٹس چوری کے لگے ہوئے ہیں، تو کیا اس گاڑی کا خریدنا شرعاً درست ہے؟ دیکھیں، گاڑی کا خریدنا درست ہے، لیکن جو پارٹس وہ بتا رہا ہے کہ چوری کے ہیں، ان کو خریدنا بالکل ناجائز ہے. لہٰذا یہ ہو سکتا ہے کہ آپ وہ پارٹس اس کو نکال کے واپس کریں، اب کم قیمت میں گاڑی خرید لیں، پھر نئے پارٹس اس میں لگوا لیں. لیکن اگر آپ بےآنی اسی طریقے سے خریدیں گے تو اس طرح خریدنا شرعاً درست نہیں ہوگا، بیچنے والا بھی گناہگار اور خریدنے والا بھی گناہگار ہوگا. ہاں، اگر آپ کو مکینک نے نہیں بتایا، آپ نے لے لیا اور بالفرض اس میں چوری کے پارٹس ہیں، لیکن آپ کو پوری زندگی پتہ ہی نہیں چلا ہے، تو پھر بہرحال بالکل کوئی گناہ کا تصور نہیں ہے، کیونکہ اب انسان یقینی سی بات ہے کہ غیب کا علم تو رکھتا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ، اس کے رسول کریم اللہ تعالیٰ اور اللہ کی عطا سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی بہتر جانتے ہیں، تو لہٰذا اس صورت میں یہ سودا بالکل جائز ہوگا. بہن نے فرمایا کہ اگر بالفرض ہم کسی گاڑی میں، رکشہ ٹیکسی میں سفر کرتے ہیں اور وہ ڈرائیور مثلا جاننے والا ہے، اور ہم اس سے پہلے کرایہ طے نہیں کرتے ہیں، اور جب اسٹاپ پہ اترتے ہیں تو پھر اتنا ہی کرایہ دیتے ہیں جو عموماً اسٹاپ پہ اس اسٹاپ پہ اترنے کا بنتا ہے، تو کیا یہ اجارہ درست ہوگا؟
دیکھیے اصل میں جو پہلے سے کسی عمل کی جو اجرت یا نفع کی اجرت طے کی جاتی ہے جس کو اجارہ کہتے ہیں وہ اس لیے ہوتا ہے تاخیر میں جو پہلے سے کسی عمل کی جو اجرت یا نفع کی اجرت طے کی جاتی ہے جس کو اجارہ کہتے ہیں وہ اس لیے ہوتا ہے تاکہ یہ بعد میں طے نہ کرنا جھگڑے یا فساد کی طرف نہ لے جائے. جیسے کہ آپ نے دیکھا ہوگا پہلے اگر طے نہ کریں جب اترتے ہیں تو پہلے تو رکشے والا بول دیتا ہے بہن جی جتنے ہو دے دیجیے گا کوئی بات نہیں آپ بیٹھیں. اب جب اترنے لگے جی کتنے بنتے 50 ہیں بولتا 70 روپے. اب جب اس سے کہتے ہیں تو لڑائی جھگڑا شروع ہو جاتا ہے. اسی لیے شریعت نے پہلے طے کرنے کا حکم دیا. لہذا اگر عرف معروف ہے کہ وہاں تک اتنا ہی کرایہ بنتا ہے اور ہمیں پتا ہے کہ اس سے زیادہ نہیں لے گا اور طے نہیں کیا تو اس میں شرن کوئی حرج نہیں ہے, کیونکہ اب یہ طے کرنا باعث نزاع نہیں ہے, جھگڑے کی طرف لے کر نہیں جائے گا. جیسے کہ آپ نے دیکھا ہوگا ویگنوں بسوں یا کوچز کے کرائے مخصوص ہوتے ہیں اسٹاپ کے, اس میں ہر دفعہ طے کرنا کوئی ضروری نہیں, کیونکہ انڈرسٹوڈ ہے کہ فلاں اسٹاپ پہ اتریں گے تو اتنا ہمیں کرایہ دینا ہوگا. تو پہلے سے اگر طے ہو یا عرف معروف ہے اور پتا ہے کہ یہ جھگڑے کی طرف چیز لے کر نہیں جائے گی تو اس کی گنجائش بالکل نکل سکتی ہے تب. لیکن اس کے باوجود مستحب یہی ہے کہ آپ پہلے ایک دفعہ صراحتاً طے کر لیں کہ بھائی اتنے ہی پیسے بنیں گے نا, وہ کہہ جی ہاں ٹھیک ہے تو بس پھر چلے جائیں. ایک ہی بہن فرماتی ہیں کہ اگر کوئی گھر کا ایک فرد ہے وہ الیکٹرانک کوئی آئٹم ایسا ہے کہ جس کو گناہ کے کام میں بھی استعمال کر سکتے ہیں اور اس کو وہ خود چاہے نہیں دیکھنا چاہتا لیکن اس کو یقین ہے کہ گھر والے اس کا مس یوز کریں گے, تو ایسی صورت میں اگر وہ الیکٹرانک آئٹم اپنے گھر میں لے آتا ہے تو گناہ گار ہوگا یا نہیں ہوگا؟ دیکھیے مسئلہ یہ ہے کہ اگر تو کامل ترین یقین ہے, جو قوی یقین ہے, صرف گمان نہیں ہے کہ خراب چیزوں میں استعمال کریں گے, خود دیکھنا نہیں چاہتا, تو پھر ایسی چیز کو نہ ہی لائے تو بہتر ہے. اس کا مزید جواب اور انشاءاللہ عرض کریں گے لیکن ایک مختصر سے بریک کے بعد. میرے ورد لب ہے نبی نبی, میرا دل مقام حبیب ہے, میں مریض عشق رسول ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو یہ بات چل رہی تھی کہ اگر الیکٹرانک آئٹم کوئی گھر کا سرپرس وغیرہ گھر پہ لاتا ہے, خود اس کے دیکھنے کا ارادہ نہ ہو لیکن گھر والوں کے بارے میں غالب گمان یہ ہے کہ اس کا مس یوز کریں گے, تو پھر بہتر ہے کہ اس کو گھر میں لے کر نہ آئے. لیکن اگر اس الیکٹرانک آئٹم کا کچھ مس یوز بھی ہے اور کچھ صحیح یوز بھی ہے, جیسے کہ مثال کے طور پر ٹی وی ہے بالفاظ, اب اس میں یقینی سی بات ہے اچھے پروگرام بھی آتے ہیں برے پروگرام بھی آتے ہیں, اور گھر کا سرپرس یہ سمجھتا ہے کہ اچھے پروگرام دیکھنے کے بعد اصلاح کی امید ہے, اچھائی کی طرف مائل بھی ہو سکتے ہیں, تو اب آپ یہ غور کریں کہ یہ ایک موہوم سی چیز تو ہے لیکن اللہ تبارک و تعالی ہدایت دینے والا ہے. اس صورت میں اگر وہ ٹی وی لے کر آتا ہے اور اچھے دینی چینل کی ترغیب دیتا ہے اور اس کو لوگ دیکھ کر واقعی گھر والے دین کی طرف مائل ہوتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے, ورنہ برائی تو کہیں نہ کہیں سے اپنی جگہ بنا ہی لیتی ہے. اگر آپ گھر پہ آئٹم نہیں لے کر آئیں گے تو کیا یہ سمجھتے ہیں کہ گھر والے یہ چیزیں دیکھنے چھوڑ دیں گے؟ بچے محلے میں نکل جاتے ہیں, خواتین ادھر ادھر جا کر بھی دیکھ سکتی ہیں, یعنی کہیں نہ کہیں سے اگر واقعی کوئی برائی کرنا چاہے تو وہ کر سکتا ہے, آج کوئی برائی اتنی مشکل نہیں ہے. تو اس لیے اچھائی کے اسباب فراہم کرنا یہ بہت ہی بہتر ہے, برائی کے اسباب کے بارے میں ذہن بنانا ضروری ہے کہ ان سے دور رہا جائے اور اللہ تعالیٰ کی رحمت سے امید رکھی جائے. غالب گمان یہی ہے کہ اس کے اچھے اثرات مرتب ہوں گے. لیکن اگر اس آئٹم کے پازیٹیو ویوز بہت ہی کم ہیں, نیگیٹو ہی زیادہ ہیں, تو پھر نہ لے کر آئیں, یہی ان کے حق میں بہتر ہے. بہن نے فرمایا کہ اپنے ذاتی گھر کی شرعی لزوم کے اعتبار سے کیا حیثیت ہے؟ کیا یہ والدین پہ لازم ہے کہ بچوں کو ذاتی گھر لے کر دیں یا اس کو ذہن پہ مسلط کر لیا جائے ٹینشن کہ اگر ہم بچوں کے لیے ذاتی گھر نہیں بنائیں گے تو کیسے گزارا کریں گے وغیرہ وغیرہ, اس کی کیا شرعی حیثیت ہے؟ دیکھیے والد کے لیے اپنی بیوی کو یعنی شوہر کے لیے اپنی بیوی کو اپنے بچوں کو رہائش فراہم کرنا یہ ضرور واجب ہے, لیکن وہ ذاتی ہی ہو یہ ضروری نہیں ہے. اس کو اتنا چاہے وہ کرایہ کا گھر ان کو لے کر دے دیتا ہے اور اس کا خرچہ افورڈ کر لیتا ہے تو بالکل یہی اس کی شرعی ذمہ داری تھی, لیکن یہ ایک فطری تقاضا ہوتا ہے کہ ہر ماہ کرایہ پہ ایک رقم جاتی ہہے اسی رقم کو اگر جمع کیا جائے تو آہستہ اپنا ذاتی گھر بھی مکمل کیا جا سکتا ہے. اس اعتبار سے اپنے بچوں کے دنیاوی مستقبل کی بہتری کے لیے اور آئندہ زندگی میں سہولیات فراہم کے قصد و ارادے سے اگر ذاتی مکان کے بارے میں فکر مند ہوا جائے
اور اس کے لیے حلال اور جائز ذرائع اختیار کیے جائیں تو اس میں شرن کوئی حرج نہیں ہے، بلکہ یہ بہت اچھی کوشش ہے۔ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ باپ اپنی اولاد کے لیے کچھ چھوڑ کر فوت ہو، یہ اس سے کہیں زیادہ بہتر ہے کہ انہیں اس حال میں چھوڑ کر جائے کہ وہ دوسروں کے سامنے دست سوال دراز کر رہے ہوں۔ تو دیکھیں، اس میں ترغیب ہے کہ اپنے اولاد کے لیے جمع کرنا حلال ذریعے سے اور ان کے مستقبل کی بہتری کے لیے کچھ اچھا لائحہ عمل اختیار کرنا، یہ مزاج رسول کے مطابق ہے، تعلیم شرع کے موافق ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے ترغیبی کلمات ارشاد فرمائے ہیں، لہذا اس میں شرن کوئی حرج نہیں ہے۔ بھائی نے فرمایا کہ ان کا پیٹرول پمپ ہے، انہوں نے ایک ساتھ ہی جائے نماز بنا دی تھی کہ جو مسافر وغیرہ آئیں چلو نماز پڑھ کے نکل جائیں، تو اب یہ چاہتے ہیں کہ باقاعدہ ایک مسجد وہاں پر تعمیر کی جائے، تو وہ اس جائے نماز کو ختم کر کے دوسرے مقام پر مسجد بنانا چاہتے ہیں، تو کیا ایسا کر سکتے ہیں؟ تو بالکل، دیکھیں مسجد اس وقت مسجد ہوتی ہے کہ جب ہم اسے مسجد کے لیے وقف کر دیں، الفاظ کہہ دیں کہ ابھی ہم نے مسجد کے لیے وقف کی مثال کے طور پہ، تو وہ مسجد کے لیے وقف ہے، اور جو زمین مسجد کے لیے وقف ہو گئی وہ قیامت تک کے لیے وقف ہو گئی۔ کیونکہ وقف کی تعریف ہی یہ ہے کہ چیز کو اپنی ملکیت، ذاتی ملکیت سے نکال کر اللہ تبارک و تعالی کی ملکیت میں داخل کر دینا، یہ وقف کہلاتا ہے۔ ویسے تو پوری کائنات کا مالک اللہ تبارک و تعالی ہی ہے، لیکن جب ہم نے وقف نہ کیا ہو تو حقیقی ملکیت کی نسبت اللہ کی طرف ہوتی ہے، لیکن مجازی طور پہ ہم اپنی طرف بھی ملکیت کی نسبت کر سکتے ہیں۔ جی یہ گھر کس کا ہے؟ میرا ہے، حالانکہ گھر پوری کائنات کا مالک اللہ ہے، تو اس گھر کا مالک بھی اللہ ہے۔ لیکن جب وقف کر دیا جاتا ہے تو یہ اختیار اور حیثیت ہماری ختم ہو جاتی ہے کہ اب اس زمین کو ہم اپنی ذاتی ملکیت قرار دیں، ہم یہ نہیں کہہ سکتے یہ میری زمین ہے، بلکہ اب وہ اللہ کی ہو گئی، گویا کہ اس میں نسبت مجازیہ مکمل طور پہ ختم ہو جاتی ہے اور ایک ہی نسبت حقیقیہ رہ جاتی ہے، اور وہ ہمارے رب کریم کی طرف مل کے نسبت کرنا ہے۔ چنانچہ چونکہ ابھی آپ نے صرف نماز کے لیے جگہ مخصوص کی تھی، مسجد کا ارادہ نہیں کیا تھا، تو وہ مسجد ہے ہی نہیں، بالکل آپ اسے ختم کر کے دوسرے کسی مقام پر باقاعدہ مسجد تعمیر کر سکتے ہیں، اس میں آپ بالکل گناہگار نہیں ہوں گے۔ یہ بھائی نے فرمایا کہ ایک اور کوئسچن تھا کہ وہ پہاڑی علاقے میں انہوں نے ایک مسجد کے لیے چھوٹی مسجد کی جگہ تھی وقف کی ہوئی تھی، اور لیکن وہ گھروں سے قریب ہے اور اس میں جانور وغیرہ گھس جاتے ہیں، تو اب ان کا ارادہ یہ ہے کہ تھوڑے سے فاصلے پر تھوڑی بڑی مسجد اور اچھے طریقے سے تعمیر کر لی جائے، تو کیا ایسا کر سکتے ہیں؟ دیکھیے، ابھی یہ سابقہ سوال کے جواب کے ضمن میں ہی اس سوال کا جواب بھی آ گیا کہ جو زمین اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے وقف کر دی جائے، مسجد وغیرہ کے لیے وقف کر دی جائے، تو یہ وقف قیامت تک کے لیے ہوتا ہے۔ اگر آپ نے بظاہر اس مسجد کی دیواریں گرا بھی دیں، بالکل زمین بنا دی، تب بھی وہ اتنا ایریا مسجد ہی رہے گا، اور جب ایک دفعہ مسجد بن جائے تو اس کو دوبارہ ختم نہیں کیا جا سکتا، لہٰذا آپ اس کو تو آپ کو قائم رکھنا ہی ہوگا۔ اگر جانور وغیرہ گھستے ہیں تو جیسے آپ اپنے گھر میں جانوروں کو گھسنے سے روکنے کے لیے احتیاطی تدابیر اختیار کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے گھر کو محفوظ رکھنے کے لیے بھی وہی تدابیر آپ اختیار کریں، چار دیواری بنوائیں، کوئی باڑ وغیرہ وہاں پر لگوا دیں تاکہ جانور اس طرف نہ جائیں، لیکن اسی مسجد کو آپ آباد رکھیں۔ ہاں، آپ یہ کر سکتے ہیں کہ اس میں مسجد توسیع کر لیں، اطراف کی زمین لے لیں اور اس کو اور وسیع کر لیں، تو یہ بہت اچھا ہے، لیکن ایسا نہیں کر سکتے ہیں کہ اس کو شہید کر کے مکمل ختم کر دیا جائے اور دوسری جگہ آپ مسجد بنا لیں۔ اگر آپ ایسا کریں گے تو یہ قیامت تک چونکہ مسجد ہی رہے گی، اس کو پامال کرنا، پھر اس کو روندنا، اور پھر اس کے اوپر اگر اور کوئی چیز تعمیر کر دی، یہ سب کا سب گناہ ہمیں شمار کیا جائے گا۔ بہن نے فرمایا کہ جو قرآن پاک کی آیات سجدہ ہیں 14 ہیں، اور ان کو پڑھ دینے پہ 14 سجدے واجب ہو جاتے ہیں، تو کیا یہ ایک وقت میں ایک ساتھ ہی ادا کرنے ہوں گے یا علیحدہ علیحدہ بھی ادا کر سکتے ہیں؟ دیکھیے، اس میں دو صورتیں ہیں کہ پہلے یہ دیکھا جائے گا کہ آپ نے نماز میں آیت سجدہ پڑھی ہے یا نماز کے علاوہ پڑھی ہے۔ اگر تو نماز میں آیت سجدہ پڑھیں تو اس میں تاخیر کرنا گناہ ہے، فوری طور پہ واجب ہے کہ سجدہ کیا جائے۔ جیسے کہ جو بھائی تراویح پڑھتے ہیں، انہوں نے دیکھا ہوگا کہ جب کسی رکعت میں آیت سجدہ آنے والی ہوتی ہے تو حافظ صاحب پہلے سے بتا دیتے ہیں کہ بھائی آیت سجدہ آئے گی، اور جیسے ہی وہ آیت سجدہ پڑھتے ہیں، چاہے قیام میں ہوں، فوراً سجدے میں چلے جاتے ہیں اور سجدہ تلاوت کیا جاتا ہے۔ اور چنانچہ نماز میں تو فوری سجدہ واجب ہے، لیکن نماز کے علاوہ اب اگر کوئی آیت سجدہ پڑھتا ہے تو اس کے لیے فقط مستحب ہے کہ فوراً اس سجدے کو ادا کر لے، فرض یا واجب نہیں ہے۔ مستحب کا مطلب کریں گے تو ثواب ملے گا، نہیں کریں گے تو گناہگار نہیں ہوں گے۔ تو ان کے لیے مستحب ہے کہ جیسے آیت سجدہ پڑھیں فوراً سجدہ کر لیں، اور اگر یہ بھی کر سکتے ہیں کہ پوری قرآن کو ختم کرنے کے بعد
پھر 14 سجدے ایک ساتھ کر لے, لیکن یہ اتنا افضل نہیں ہے جتنا وہ افضل ہے. اور سجدہ کرنے کا مستحب اور افضل طریقہ یہ ہے کہ جب آپ آیت سجدہ پڑھ لیں تو سیدھی کھڑی ہو جائیں اور اللہ اکبر کہتی ہوئی سجدے میں چلی جائیں, تین بار وہ سجدے کی تسبیح پڑھیں پھر اللہ اکبر کہتی ہوئی سیدھی کھڑی ہو جائیں, تو یہ مستحب طریقہ ہے. گویا کہ سجدہ تلاوت ادا کرتے ہوئے پہلے کھڑا ہونا, پھر سجدہ کرنے کے بعد دوبارہ کھڑا ہونا, یہ مستحب ہے. اس میں کوئی ہاتھ نہیں اٹھانے ہوتے, اس میں کوئی سلام نہیں پھیرنا ہوتا, اور اس میں قیام جیسے ہم نے بتایا کہ مستحب ہے. لہٰذا اگر کسی نے آیت سجدہ پڑھی اور کھڑے نہیں ہوئے, قرآن سائڈ میں رکھا بس بیٹھے بیٹھے سجدہ کر لیا, یہ بھی ہو گیا, جائز ہے, لیکن اس میں ثواب کم ہے. تو جو ہم نے پہلے طریقہ عرض کیا اس میں ثواب زیادہ ہے. بہن فرماتی ہیں کہ بعض لوگ جیسے بچی کی رخصتی ہوئی تو دوسرے دن ولیمہ نہیں کرتے بلکہ تیسرے دن ولیمہ کرتے ہیں, تو کیا یہ شرعاً درست ہے, اس کی کیا شرعی حیثیت ہے؟ دیکھیے, سب سے پہلے ولیمے کی تعریف یاد رکھیے گا, یا ولیمے کی سنت یاد رکھیے گا کیا ہے. جب بچی کی رخصتی ہوتی ہے جس کو شب زفاف کہتے ہیں, یعنی فرسٹ ٹائم زوجین خلوت صحیحہ اختیار کرتے ہیں, اس کے اگلے دن جو کھانا کھلایا جاتا ہے اس کو کہتے ہیں ولیمہ. بس یہ اصل شرعی تعریف ہے. یہ نہیں ہوتا کہ شب زفاف گزر گئی اور چار پانچ روز بعد کھانا کھلا کے ہم اس کو بھی ولیمے کا نام دیں گے. یہ صرف کھانا ہے, ولیمہ نہیں. اگر ولیمے کی سنت ادا کرنی ہے تو شب زفاف سے اگلے روز کھانا کھلانا ہوگا, یہ ولیمہ ہوتا ہے. مختصر سے بریک پر جائیں گے, ہمیں یقین ہے آپ ہمارا انتظار فرمائیں گے. میرے ورد لب ہے حبیب ہے, میں مریض عشق رسول ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, پہلے کال لیتے ہیں پھر انشاءاللہ جوابات. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مفتی صاحب, میرے تین سوال ہیں آپ سے. جی بہن فرمائیے. پہلا سوال ہے کہ صبح اور شام کے وقت جو کہتے ہیں کہ سوال کا وقت شروع ہو جاتا ہے, اگر آپ مجھے بتائیں کہ اذان کے کتنے منٹ بعد, مطلب ایکزیکٹ ٹائم کے حساب سے بتا چلے کہ کتنے منٹ بعد سوال کا وقت شروع ہو جاتا ہے. اور دوسرا میرا سوال یہ ہے کہ آپ نے لاسٹ پروگرام میں بتایا تھا, اسی سے ریلیٹڈ ہے, کہ جسم جب ہم مطلب ہم تین دفعہ ہفتے میں تین دفعہ تو سر دھو لیتے ہیں, لیکن بیچ میں دنوں میں ہم صرف جسم سے نہاتے, کیا اس وقت جسم سے صرف نہانے سے وضو ہو جاتا ہے کہ پھر کپڑے پہن کے وضو کرنا پڑتا ہے؟ اور تیسرا میرا سوال ہے کہ یہ قربانی کے لیے کیا میں پیسے ٹرسٹ میں بھیجوا سکتی ہوں, جو کیو ٹی وی پہ بتاتے ہیں اس طرح, ادھر مطلب قربانی کے لیے پیسے بھیج سکتے ہیں ہم لوگ؟ ٹھیک ہے, بس یہ. ٹھیک ہے بہن, میں عرض کرتا ہوں انشاءاللہ. ایک یہ کوئسچن تھا کہ بے پردہ خواتین جو, پہلے چلے کال لے لیتے ہیں پھر انشاءاللہ جواب دیں گے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں آپ کا پروگرام بڑے شوق سے دیکھتی ہوں. بہت شکریہ. ایک بھی مس نہیں کرتی. بس میں یہ عرض کرنا چاہ رہی تھی کہ میں یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ اسلام میں شریعت میں یہ بد دعا کے بارے میں کیا حکم ہے, کیا بد دعا لگتی ہے؟ ٹھیک ہے. اور بدوا دینے سے بدوا لگ جاتی ہے؟ ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اور ایک کوشچن یہ میں نے اور کرنا تھا, سیکنڈ کوشچن, کہ جو ہے تو بعض لوگ کہتے ہیں کہ نہانے کے بعد وضو تنگی نہیں کرنی چاہیے بالوں میں, اس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے, تو کیا یہ بات بھی درست ہے؟ اچھا. اور ہاں جی, اور تیسرا سوال میں یہ کرنا چاہ رہی تھی کہ بعض لوگ جو ہوتے ہیں تو یہ صدقہ خیرات جو کرتے ہیں, جی جی, یعنی صدقہ خیرات دیتے ہیں, تو اس میں یہ کہتے ہیں کہ بھئی کسی غریب کی مدد کر دو تو وہ صدقہ خیرات ہو جائے گا کھانا کھلانے سے, اور اس سے صدقہ خیرات نہیں ہوتا. اچھا. یا کوئی بڑی چیز صدقہ خیرات ہو جائے تو وہ کریں, یعنی کسی کو کچھ, تو اس کے بارے میں ذرا پلیز آپ بتا دیجیے گا, میں دیکھ رہی ہوں آپ کا پروگرام. ٹھیک ہے بہن, بہت شکریہ, میں عرض کرتا ہوں انشاءاللہ. ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہے. السلام علیکم. لائن ڈراپ ہو گئی ہے. بہن نے کوئسچن کیا تھا, پہلے یہ لے لیتے ہیں کہ فجر کا وقت شروع ہونے سے پہلے اگر کسی نے اذان دے دی اور پھر جماعت قائم ہوئی تو اس جماعت کا کیا حکم ہوگا؟ دیکھیے مسئلہ یہ ہے کہ اذان اسی وقت صحیح ہوگی کہ جس وقت کی آپ اذان دے رہے ہیں اس نماز کا وقت شروع ہو چکا ہو. لہٰذا فجر کی اذان اسی وقت درست ہوگی جب فجر کا وقت شروع ہو چکا ہو. لہٰذا پہلے اگر اذان دی, بلکہ صرف اللہ اکبر بھی اگر وقت سے پہلے کہہ دیا, یہ اذان کاؤنٹ نہیں ہوگی. لیکن اگر اس اذان پر جماعت قائم ہوئی ہے تو وہ جماعت اپنے بالکل مکمل صحیح ہو جائے گی. جماعت کے لیے اذان دینا سنت مؤکدہ ہے, تو زیادہ سے زیادہ یہ ہوا کہ سنت مؤکدہ ترک ہو گئی.
اور یہ چونکہ غلط فہمی کی بنا پر ہی ہوئی ہوگی تو لہٰذا یہ برا ہوا، لیکن کوئی بھی گناہگار نہیں ہوگا۔ ہاں اگر کسی مؤذن صاحب کی عادت ہے کہ وقت سے پہلے ہی اذان دیتے ہیں تو یہ پھر سنت موقعہ بار بار گویا کہ ترک ہو رہی ہے، اس صورت میں وہ گناہگار بھی ہو سکتے ہیں۔ لیکن بہرحال اگر کہ غلط فہمی کی بنا پر وقت سے پہلے اذان دے دی گئی تو جماعت کے ثواب میں کوئی کمی نہیں آئے گی، جماعت مکمل طور پر بالکل صحیح ہو گئی۔ اذان دے دی گئی تو جماعت کے ثواب میں کوئی کمی نہیں آئے گی، جماعت مکمل طور پر بالکل صحیح ہو گئی۔ بہن فرماتی ہیں کہ جو یہ ڈراموں وغیرہ کے اندر خواتین آتی ہیں، بے پردہ آتی ہیں، تو ان کی روزی کا کیا مطلب معاملہ ہوگا؟ دیکھیے بعض افعال ایسے ہوتے ہیں کہ جو ناجائز ہوتے ہیں، بعض افعال ایسے ہوتے ہیں کہ جو بالکل جائز ہوتے ہیں، بعض افعال ایسے ہوتے ہیں کہ یعنی بعض افعال ناجائز اور گناہ ہوتے ہیں، بعض ایسے ہوتے ہیں جو باعث ثواب ہوتے ہیں، بعض ایسے ہوتے ہیں نہ گناہ نہ ثواب، ان کو مباح کہتے ہیں۔ تو اگر ایک کسی بھی پروگرام کے اندر کوئی بہن تشریف لاتی ہیں اور اس میں جو وہ افعال کر رہی ہیں وہ گناہ کے زمرے میں آئیں بالفرض، تو یقین سی بات ہے کہ گناہ کی روزی تو گناہ ہوگی۔ لیکن اگر کوئی ایسی چیز ہے جو باعث ثواب بن سکتی ہو بالفرض کسی بھی ذریعے سے، اور اس میں فی نفسی گناہ کا کوئی پہلو نہیں، تو اس کی روزی بالکل جائز ہے۔ اور اگر ایسا ہے کہ وہ عمل مباح ہے، نہ گناہ نہ ثواب، تو اس کی روزی بھی پھر مباح ہوگی۔ تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ بہرحال مطلقاً کسی بھی عمل کے اجرت کو 100% ناجائز یا حرام قرار نہیں دیا جا سکتا، اس عمل کی نوعیت پر موقوف ہوتا ہے، جس قسم کی نوعیت ہوگی ویسا ہی حکم شرع ہوگا۔ دوسرا یہ بہن فرماتی ہیں کہ اگر کسی بہن کے ہاں ولادت ہوئی ہو تو ان کے جو شروع کے ایام چل رہے ہوتے ہیں انہیں نفاس کہتے ہیں، نفاس کے ایام ہیں، تو کیا اس دوران کچھ عورتیں ان کے پاس ملنے جا سکتی ہیں، خصوصاً حیض وغیرہ میں مبتلا عورتیں کہ کہتے ہیں کہ اس سے بچے پہ برا اثر مرتب ہوتا ہے؟ تو دیکھیں اس میں شرعی لحاظ سے کوئی ممانعت نہیں ہے، کوئی قباحت نہیں ہے، اور شریعت اس قسم کی توہم پرستی سے بالکل منع فرماتی ہے۔ لیکن ہم نے بارہا اپنے الفرقان پروگرام میں بھی بتایا کہ اگر عورتوں کے اندر اس قسم کی باتیں معروف ہو جائیں، ہے تو یہ توہم پرستی اور غلط بھی ہے، لیکن اگر اس کا لحاظ رکھا جائے تو شریعت نے یہ تو نہیں کہا کہ اس کا لحاظ رکھنا بھی گناہ ہے اور ضرور عورتیں وہاں پر آئیں۔ تو لہٰذا اگر کوئی افواہ کا لحاظ رکھتا ہے کہ فی نفسی اس افواہ کا لحاظ رکھنا کوئی منع نہیں ہے، تو پھر عوام کو یہ افواہ کا لحاظ رکھنے دیا جائے۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ مثال کے طور پہ اگر آپ نے کہا کہ جی اس کی کوئی پرواہ نہ کرو، عورتوں کو آنے دو، شریعت اس کی اجازت دیتی ہے وغیرہ، انہوں کا چلو ٹھیک ہے، اب عورتیں آئیں اور واقعی بچہ بیمار ہو گیا یا بچہ مر ہی گیا، اب مرا وہ تبھی موت ہوگا، لیکن یہ جاہل طبقہ جو ہے ہمارا مسلمانوں کا، جو بعض مسلمان جاہل ہیں، وہ فوراً یہ کہیں گے کہ دیکھا تم نے خامخواہ یہ اپنی شریعت بیان کر دی معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، اور یہ جو عام بات مشہور تھی یہی ٹھیک تھی۔ تو وہ جاہل شریعت کو جو نہیں سمجھتا وہ ان افواہوں کو درست قرار دے گا اور اللہ تعالیٰ اس کے رسول کی تعلیم کو ناجائز اور غلط کہہ دے گا اور اس کا ایمان برباد ہوگا۔ اس لیے ہمارے بزرگان دین نے اس قسم کی جو لوگوں میں عوام میں مشہور باتیں ہو جاتی ہیں اس کا لحاظ رکھنے کی اجازت دے دی کہ اگر ہم ان کو منع کریں اور اس کے خلاف معاملہ ہو جائے گا تو ان کے ایمان کا امتحان ہوگا اور ہو سکتا ہے یہ پورے نہ اتر سکیں، ایمان ضائع ہو جائے۔ تو اس لیے اگر کوئی بہن لحاظ رکھتی ہیں تو اس میں کوئی حرج بھی نہیں ہے۔ بھائی فرماتے ہیں کہ میں اب کی دفعہ پہلی مرتبہ قربانی کرنا چاہتا ہوں اور میں چاہتا ہوں کہ میں اپنی والدہ کی طرف سے قربانی کروں، والدہ بھی زندہ ہے، تو کیا یہ صحیح ہے؟ دیکھیے انشاءاللہ یہ تو ہم قربانی کے دنوں میں ہی واضح طور پہ بیان کریں گے کہ جس شخص پر قربانی واجب ہے اسے اپنی طرف سے تو قربانی کرنی ہی پڑے گی۔ اب اس کے بعد اگر وہ کسی اور کی طرف سے بھی قربانی کرنا چاہتا ہے تو وہ دوسرا جانور لے کر آئے۔ تو پہلے یہ بھائی غور و تفکر کر لیں کہ کیا آپ پہ قربانی واجب ہے، اگر آپ پر ہے تو آپ کو اپنی طرف سے تو کرنی پڑے گی۔ اب یہ نہیں کہ آپ والدہ کی طرف سے کر دیں ادب کا لحاظ رکھتے ہوئے اور اپنی طرف سے نہ کریں، تو اب والدہ پہ تو ہو سکتا ہے قربانی واجب نہ ہو تو ان کی طرف سے نفل ادا ہوگی اور آپ کا جو واجب تھا وہ ترک ہو گیا اور اس کی بنا پر آپ گناہگار ہوں گے۔ اس لیے بہتر یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ حساب کریں، اگر آپ مالک نصاب ہیں تو آپ پہ قربانی واجب ہے، اب آپ اپنی طرف سے تو کریں، اگر والدہ کی طرف سے بھی کرنا چاہتے ہیں تو دو جانور لے کر آ جائیں، ایک اپنی طرف سے واجب پورا کریں، دوسرا والدہ کی طرف سے کر دیں، تو انشاءاللہ دونوں بری ذمہ ہوں گے۔ بہن نے فرمایا کہ اگر کسی بہن کے پیریڈس چل رہے ہیں، ان کو یقین ہے کہ میں 3-4 بجے پاک ہو جاؤں گی، تو کیا وہ صبح اٹھ کر نماز پڑھیں گی؟ تو جی ہاں بالکل، اگر ایک عادت معروف ہوتی ہے، بہنوں کو معلوم ہوتا ہے کس وقت ان کے پاکی کے ایام کا آغاز ہوگا، کس وقت مخصوص ایام کا آغاز ہے، اگر یقین ہے کہ ایک پرٹیکولر وقت تک میں پاک ہو جاؤں گی، اس کے بعد
مطلب حیض کا سلسلہ نہیں رہے گا تو بالکل اس سے اگلے وقت کی پھر نماز ادا کرنا فرض ہوگا. بہن نے فرمایا کہ ان کے والد کا انتقال ہوا, ایک چھوٹا سا گھر وہ چھوڑ کر گئے تھے, والدہ نے وہ گھر بھائی کے نام کر دیا ہے, ان کے بھائی کے نام, اور غالباً 3-4 بہنیں ہیں, بہنوں کو محروم رکھا ہے, تو کیا یہ صحیح ہے یہ عمل؟ اس میں والدین گناہگار تو نہیں ہوں گے؟ دیکھیں والد کے تو گناہ کا کوئی تصور نہیں کہ بےچارا انہوں نے مکان بنایا وہ فوت ہو گئے. مسئلہ یہ ہے کہ والد کے فوت ہو جانے کے بعد والدہ کو کس نے یہ اختیار دے دیا کہ وہ پورا مکان اپنے بیٹے کے نام کر دیں؟ جب والد صاحب کا انتقال ہوا تو اس میں والدہ کا حق بھی ہے, بچیوں کا بھی ہے اور لڑکوں کا بھی ہے. والدہ کو اس مکان کی قیمت پہلے لگوائیں, والدہ کو 8 حصہ ملے گا, پھر جتنے حصے بچیں گے لڑکے کو 2 ملتا ہے, لڑکی کو اس کا نصف ملتا ہے. مثال کے طور پہ ایک بھائی ہے 4 بہنیں, تو اس کے 9 حصے کریں گے, سوری اس کے 6 حصے کریں گے, 2 لڑکے کے اور 1 بچیوں کا. اس پہ اور تھوڑا سا عرض کرتا ہوں ایک مختصر سے بریک کے بعد. میرے ورد لب ہے نبی نبی رسول ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بات یہ چل رہی تھی کہ اگر والد صاحب کا انتقال ہو جائے اور گھر وہ چھوڑ کر فوت ہوئے ہیں اور والدہ نے 4 بہنیں ہیں, 1 بھائی ہے, یعنی ان کے 5 بچے ہیں, والدہ نے مکان بھائی کے نام کر دیا, تو کیا اس طرح کرنا درست ہے؟ دیکھیے جب کسی مورث کا انتقال ہو جائے, یعنی جس کی وراثت تقسیم ہو رہی ہے اس کو مورث کہتے ہیں, تو اس مال کی تقسیم آپ کے میرے اختیار میں نہیں ہوتی. والدہ گھر کی بڑی ہیں, ان کا ادب احترام بالکل ہوگا, والد گھر کے بڑے ہیں, ادب احترام ہے, لیکن شرعی احکام پر عمل کرنا, اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم, یہ ان کے حکم سے بڑا ہے. لہٰذا والدہ کو کسی نے یہ حق نہیں دیا تھا کہ وہ مکان بچیوں کو بالکل حصہ نہ دیں اور سارا بیٹے کے نام کر دیں, وہ کر ہی نہیں سکتی, اس لیے کہ وہ مکان ان کا ہے ہی نہیں. ہاں اگر زندگی میں والد صاحب وہ مکان صرف اپنی ان زوجہ کے نام یعنی ان کی والدہ کے نام کر گئے تھے تو پھر یہ والد کا نہ رہا, اب تو ماں کا ہے. وہ اگر کسی بچے کو دیتی ہیں وہ ایک الگ بات ہے, لیکن آپ نے جو سوال کیا اس کے مطابق آپ کے والد کا مکان تھا, ان کا انتقال ہوا, والدہ بھائی کے نام کر رہی ہیں, اس کی یہ بالکل جائز نہیں ہے, بلکہ اس مکان میں والدہ کا حق بھی ہے, بچیوں کا حق بھی ہے, بیٹے کا حق بھی ہے. لہٰذا اس مکان کی کسی اچھے پراپرٹی ڈیلر سے 1, 2, 3 سے قیمت لگوائی جائے. قیمت لگوانے کے بعد اس قیمت کا 8 حصہ والدہ کا ہوگا اور بقیہ جتنا بچے گا اس کے 6 حصے کیے جائیں, جن میں سے 2 حصے بیٹے کو دے جائیں گے اور 1 حصہ ان بچیوں کو ملے گا. اس طرح اس مال کی تقسیم ہوگی. دوسری صورت یہ ہے کہ بالفرض ہم ایک فرض کر لیتے ہیں کہ والد صاحب نے اپنی زندگی میں یہ نام ان کی والدہ کے نام کر دیا تھا, تو زندگی میں گفٹ جب انسان کر جاتا ہے تو وہ اسی کو ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. اب والد کا انتقال ہوا تو یہ ترکہ ہے ہی نہیں. اب اگر یہ ماں اپنے بیٹے کو یہ مکان سپرد کر دیتی ہیں تو شرعی لحاظ سے ان کا ہبہ تو درست ہوگا, لیکن یہ ایک غیر منصفانہ تقسیم ہے. اور یہ تمام والدین سے ہماری گزارش ہے کہ ذرا اچھی طریقے سے سمجھ لیجئے گا کہ آپ اپنی زندگی میں بچوں کو جو کچھ دیں گے اس میں لڑکا اور لڑکی بالکل برابر ہیں. وراثت میں تو لڑکے کے 2 حصے ہیں, لڑکی کا 1 ہے, لیکن زندگی کے اندر آپ جو تحفہ دیتے ہیں, گفٹ دیتے ہیں, اس میں لڑکا لڑکی کا کوئی تصور نہیں, اولاد کا تصور ہے اور تمام اولادیں برابر ہیں. اگر کسی نے اس طرح کیا کہ ایک بیٹے کو دے دیا, ایک بچے کو دیا, باقی کو محروم رکھا, تو وہ گناہگار ہوگا. اور جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک صحابی کا یہ عمل آیا تھا اور انہوں نے اجازت مانگی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے ظلم پر گواہ مت بناؤ, یعنی یہ ناجائز صورت ہے, گناہ کی صورت ہے کہ بچیوں کو محروم کر دینا اور بیٹے کے حوالے کر دینا, تو یہ غلط ہے. لہٰذا اس مکان کو اگر والدہ کی اپنی ذاتی ملکیت میں ہے اور یہ دینا چاہتی ہیں تو پھر بھی اس کے وہ 5 حصے کریں, 1 بیٹے کو دیں اور 4 حصے اپنی بچیوں کو دیں. اور مال وراثت ہے تو میں نے آپ کو بتا دیا کیسے تقسیم کرنا ہے. بہن نے کیا غالباً آفر کوشچن کیا تھا کہ ایک لڑکی نے اپنی ذاتی کمائی سے جاب کرتی ہیں ایک گھر بنا لیا, اور گھر بنانے کے بعد اس بچی کا ارادہ یہ ہے کہ میں یہ وصیت کر جاؤں کہ جب میرا انتقال ہو تو اس کو اللہ تعالیٰ کی راہ میں اس گھر کو دے دیا جائے تاکہ ان کے لیے ثواب جاریہ ہو جائے, تو کیا اس طرح کہنا کرنا شرن درست ہوگا؟ دیکھیے مسئلہ یہ ہے کہ جب انسان کا انتقال ہونے لگتا ہے اور وہ اپنے یا انتقال سے پہلے بھی حالت صحت جیسے چل رہی ہے, وہ اپنے کسی مال کے بارے میں وصیت کرتا ہے تو اس کی اگر زندگی میں وقف کر دیتے تو الگ بات تھی, لیکن وقف نہیں کیا, صرف وصیت کی اور انتقال ہو گیا, تو یہ وصیت اس مال کے صرف تیسرے حصے میں جاری ہوگی.
گویا کہ بالفرض اگر وہ مکان 3 لاکھ کا ہے اور بچی نے وصیت کی تھی کہ میرے مرنے کے بعد اس مکان کو اللہ کے راہ میں دے دیا جائے تو اس میں سے صرف 1 لاکھ روپے دیا جائے گا, 2 لاکھ وارثوں کا حق ہے. گویا کہ کوئی شخص یہ وصیت نہیں کر سکتا کہ میرا کل مال اللہ کے راہ میں دے دیا جائے. اگر یہ وصیت کر بھی جاتا ہے تو وارثوں کا حق ساقط نہیں ہوتا, بلکہ اس کی یہ وصیت صرف اس مال کے تہائی حصے میں جاری ہوگی اور 2 حصے اس کے ورثاء میں تقسیم ہوں گے. لہذا اگر وہ بچی اپنی زندگی میں وقف کرنا چاہتی ہیں, کسی ادارے کو دینا چاہتی ہیں, کوئی مسجد وغیرہ بنانا چاہتی ہیں, زندگی میں کر سکتی ہیں, وصیت کر کے جائیں گی تو جیسے ہم نے بتایا صرف تہائی مال میں وصیت جاری ہوگی. بہن نے زوال کا وقت معلوم کیا ہے. بہن یہ صبح کے وقت زوال کا وقت نہیں ہوتا, شاید آپ کے کہنے کا مقصد مکروہ وقت ہے. تو اگر صبح کا مکروہ وقت آپ کو معلوم کرنا ہے تو اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ جب سورج کی پہلی کرن نکلتی ہے اس کو نوٹ کر لیں, 20 منٹ تک تقریباً صبح مکروہ کا وقت رہتا ہے. اسی طرح شام کو جب بالکل سورج ڈوب جائے اس سے 20 منٹ جو پہلے کا وقت ہے وہ مکروہ وقت ہوتا ہے. تو اس کا ویسے اندازہ کرنا بڑا مشکل ہے, ہم آج کل بلڈنگوں میں رہتے ہیں کہاں سورج نظر آتا ہے. تو اس کے لیے پھر آپ وہ نمازوں کے کیلنڈر منگا لیں, اس کے اندر باقاعدہ لکھا ہوتا ہے مثلا یہ فجر کا آخری وقت, اس فجر کے آخری وقت کے بعد سے لے کر 20 منٹ تک کوئی نماز نہ پڑھے. اسی طرح جہاں غروب آفتاب لکھا ہو اس سے 20 منٹ پہلے کوئی نماز نہ پڑھے, مکروہ وقت ہے. اور اگر خاص آپ زوال کا وقت ہی معلوم کرنا چاہتی ہیں تو وہ صبح و شام نہیں ہوتا, وہ تو دوپہر کے سے ٹائم ہوتا ہے, اس کا وقت بھی یہاں پہ لکھا ہوگا کیلنڈر میں, آپ دیکھیے گا, آپ خود اندازہ نہیں کر سکیں گی. زوال آفتاب یا غروب زوال آفتاب لکھا ہوگا یا صرف زوال کا وقت لکھا ہوگا, یہ ظہر کے وقت سے پہلے آتا ہے, پہلے زوال آفتاب لکھا ہوگا پھر ظہر کا وقت, یہ جو پورا ٹائم پیریڈ ہے یہ حقیقتاً زوال کا وقت ہے. اور دن میں ہی زوال کا وقت ہوتا ہے, رات میں اس کا کوئی تصور نہیں. جیسے بعض عوام بولتی ہے دن کے 12 بجے میں زوال ہے, رات کے 12 بجے زوال ہے, تو ضروری نہیں کہ زوال کا وقت دن کے 12 بجے ہی آئے, یہ بھی غلط خیال ہے. کبھی 11:34 پہ ہوتا ہے, 11:33, 11:45, وہ آپ کیلنڈر آپ کو بتائے گا, اس کو آپ ملاحظہ فرما لیجئے. بہن نے فرمایا کہ اگر کوئی بالفرض سر کے بال نہیں دھوتا